السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بیٹی ہے یا کوئی سزا؟ سب باپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ بات سنیں، 10 لاکھ کا جہیز، 2 لاکھ کا کھانا، گھڑی پہنائی، انگوٹھی پہنائی، مکلاوے کے دن ناشتہ، ولیمے کے دن کھانا، پھر بیٹی کو رخصت کیا تو سب سسرالیوں میں کپڑے بھیجنا، برات کو جاتے ہوئے بھی ساتھ میں کھانا بھیجنا، بیٹی ہے یا کوئی سزا؟ اور یہ سب تب شروع ہو جاتا ہے جب منگنی کر دی جاتی ہے، کبھی نند آ رہی ہے، کبھی جھیٹانی آ رہی ہے، کبھی چاچی، کبھی ممانی آ رہی ہے، کبھی ٹولیاں بنا کر آتی ہیں۔ غریب لڑکی کی ماں ایک مسکراہٹ چہرے پر سجائے سب کو اعلیٰ سے اعلیٰ کھانے پیش کرتی ہے، اور باپ کا ایک ایک بال قرضے میں ڈوب جاتا ہے، اور لڑکے والے کہتے ہیں جی کتنے بندے برات میں ساتھ لے کر آئے، 100 یا 200 بندہ تو ہمارا اپنا ہوگا۔ اور جب باپ گھر آتا ہے شام کو تو بیٹی سر دباتے ہوئے سوچتی ہے کہ اس کی وجہ سے اس کے باپ کا بال بال قرضے میں ڈوبا ہوا ہے۔ خدا را ان ہندوؤں کی رسموں کو ختم کرو کہ ہر باپ بیٹی کی عزت سے شادی کر سکے۔ سب والدین اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر ایک دفعہ سوچیں کہ بیٹی کو رخصت کرنے کا ٹائم کوئی خوشی کا وقت ہوتا ہے کیا؟ اور ایسے موقع پر بیٹی والوں سے مرغ متنجن کھانا اور فرمائشیں کرنا کیا کوئی جائز بات ہے؟ نہ جانے ہمارے معاشرے کو کیا ہو گیا ہے۔ خدا را اپنے آپ کو بدلو، زنا کو مشکل سے مشکل بناؤ اور نکاح کو آسان سے آسان کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھی بات سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔